جی بسم اللہ. محلہ چوکھڑی عثمان آباد جسے مقامی طور پر بنی بائی کے نام سے پکارا جاتا ہے کو لنک کرنے والی سڑک کو پختہ کرنے کا کام اپنی مدد آپ کے تحت شروع ہو گیا. لنک روڈ کے لیے رینج آفیسر چودھری عبدالعزیز اور ان کے عزیز و اقارب نے جگہ وقف کی تھی. بعد ازاں اس لنک روڈ پر واقع برساتی نالے پر سیاسی و سماجی شخصیت چودھری عاصم ذوالفقار کے تعاون سے ایک عازبے بنایا گیا, جبکہ اب 5 لاکھ سے زائد لاگت سے اس کی پختگی کا کام شروع ہو گیا ہے, جس میں لاسانی یوتھ فورس کے راجہ گلزار احمد خان اور دیگر کا کلیدی کردار ہے. سڑک کی پختگی سے اہلیان محلہ کا بڑا مسئلہ حل ہو گیا. اس موقع پر چیئرمین لاسانی یوتھ فورس راجہ اظہر اقبال نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سڑک کے لیے جگہ دینے والوں اور پختگی میں تعاون کرنے والوں کے شکر گزار ہیں. یہ کام حکومتوں کے کرنے کے ہوتے ہیں جو یہ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت کر رہے ہیں. جن لوگوں نے بھی اس جگہ کا جو ہے نا وہ عطیہ کیا, اللہ تعالیٰ ان کی عزت میں, عمر میں, دولت میں جو ہے نا وہ اضافہ کرے. یہ بڑا کام ہے, یہ جو ہے نا حکومتی لیول کے کام ہوتے ہیں جو یہ اپنی مدد آپ کر رہے ہیں. تو میں اپنی پوری ٹیم کو جو ہے نا وہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اللہ کا بھی شکر ادا کرتا ہوں کہ ایسے جو ہے نا وہ نوجوان مجھے ملیں کو جو ہمارے سر کو بلند کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. اہلیان محلہ نے بھی جہاں سڑک کی پختگی پر خوشی کا اظہار کیا, وہاں معاونین کا شکریہ ادا کیا. باقی انشاءاللہ جو بہت جلدی اسے سولنگ راستہ انشاءاللہ بہت اچھا جا جا 2-3 مہینے میں وہ بھی مکمل کروں گا. بالکل میں جناب یہ کہتا ہوں کہ سب سے پہلے فورسٹ رینجر صاحب کی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمیں راستہ دیا. سب سے پہلے ان کے کام سے یہ ہمارا سارا کام شروع ہو رہا ہے. ٹھیک, تو آج ان کے وساطت سے اللہ پاک ان کو صحت تندرستی عطا فرمائے. معلوم ہوا تو پھر وہ بھی پہلے ہم نے چندہ کٹھا کیا, چندہ کٹھا کرنے کے بعد پھر ہمیں آسم مل گیا کی طرف, اس نے پھر ہمیں کہا کہ پولی میں بنا کے دوں گا. پھر اس نے پولی بنائی. سب سے پہلے تو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ جناب چیئرمین لاسانی راجہ گلزار صاحب کو کہ انہوں نے بہت بڑا یہ جو ہے اہم کردار ادا کیا ہے. اس طرح کا جو ہائی لیول کردار ہے ہم نے بہت کم دیکھا ہے. تو چیئرمین گلزار صاحب آپ کو, آپ کی پوری ٹیم کو ہم اس پہ جو ہے مبارکباد دیتے ہیں, کیونکہ مبارکباد کے آپ مستحق ہیں. روڈ کا مسئلہ تھا, رستے کا مسئلہ تھا, سب سے پہلے رینجر صاحب نے اپنی زمین میں سے جگہ دی, اس کے بعد عاصم ذوالفقار ہے جو الیکشن ہارتے ہوئے بھی وہاں پہ پل تعمیر کروا کے دیا, راجہ گلزار صاحب ہیں جو انہوں نے ابھی یہ ٹریک جو کچا نکالا تھا ابھی یہ پختہ ہونے جا رہا ہے. اہلیان محلہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ مخیر حضرات کا تعاون بکیا کام کے لیے بھی درکار ہے, امید ہے مخیر حضرات بھرپور تعاون کریں گے. ڈاکٹر محمد اسحاق چودھری, ٹاپ 1 نیوز, سمانی, آزاد کشمیر.